خبر شامل کرتے ہیں۔ کراچی سے ایس ایس پی ایسٹ زبیر نذیر احمد شیخ صاحب نے نماز جمعہ کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت احکامات جاری کر دیے، جس کے تحت گزشتہ نماز جمعہ کے موقع پر مساجد و امام بارگاہوں کے اطراف اور پولیس لائنز و مرکزی راستوں پر پولیس اہلکاروں کی تعیناتی کو یقینی بنانے کی ہدایت تھی۔ عوام کی جان و مال کا تحفظ ضلع ایسٹ پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ میزان نیوز سے ملک سکندر کی رپورٹ۔